العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، كتاب الغصب سے لے کر کتاب الخنسا جاری ہے اور 13 درس ہو چکے ہیں، آج 14 درس ہے. دیکھیے عبارت، فَإِن لَمْ يَظْهَرْ لَهُ إِحْدَى هَذِهِ الْعَلَامَاتِ فَهُوَ خُنْثَى مُشْكِل، اور اگر ظاہر نہ ہو ان علامتوں میں سے کوئی علامت تو خنثیٰ مشکل ہے. کل جو بات آئی تھی کہ بلوغت کے بعد کچھ علامتیں ظاہر ہوتی ہیں، مثال کے طور پر داڑھی نکل آئی، یا عورت سے صحبت کر لے تو مرد ہے، اور اگر پستان ابھر آئے یا پستانوں میں دودھ اتر آیا یا حیض آ جائے یا حاملہ ہو جائے، تو یہ سب عورتوں کی علامت ہے. لیکن یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں کہ ان علامتوں میں سے کوئی بھی علامت ظاہر نہ ہو تو وہ خنثیٰ مشکل ہے، یعنی اس کا معاملہ اب مشکل ہے. اب اس کے احکام آگے بیان کیے جا رہے ہیں. وَإِذَا وَقَفَ خَلْفَ الْإِمَامِ قَامَ بَيْنَ الصَّفِّ الرِّجَالِ وَالنِّسَائِ، ترجمہ دیکھیے، اور جب یہ امام کے پیچھے نماز کے لیے اٹھے، یعنی کھڑے ہو، اور جب یہ امام کے پیچھے کھڑے ہو نماز کے لیے، قام بین صف الرجال والنساء، تو مردوں اور عورتوں کی صف کے درمیان میں کھڑا ہوگا، تو مردوں اور عورتوں کی صف کے درمیان میں کھڑا ہو. یہاں سے خنثیٰ مشکل کی نماز میں کھڑے ہونے کا مسئلہ ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر علامت کی وجہ سے کسی ایک جانب ترجیح دے دی جائے تب تو اسی کا احکام جاری ہوتے. اگر مذکر کے علامات پائے جاتے تو مذکر کے احکام جاری ہو گئے، اور مؤنث کی علامات اگر پائے جائیں گے تو مؤنث کے احکام جاری ہو گئے. لیکن علامت نہ ہونے کی وجہ سے کسی ایک جانب ترجیح نہ دی جا سکی، اس لیے اب عورت اور مرد کے درمیان ہوگا اور اس پر درمیانی احکام جاری ہو گئے. اس کی وجہ سے یہ امام کے پیچھے کھڑا ہو تو مردوں کی صف اور عورتوں کی صف کے درمیان کھڑا ہوگا. وجہ کیا ہے؟ کیونکہ یہ نہ مرد ہے نہ عورت ہے، مشکل ہے معاملہ. اگر مرد کے ساتھ کھڑا ہو تو عورت ہونے کی وجہ سے ان کی نماز مکروہ ہوگی، اور اگر عورت کے ساتھ کھڑا ہو تو مرد ہونے کی وجہ سے ان کی نماز خراب ہوگی، اس لیے دونوں کے درمیان کھڑا ہو. اب آگے کی عبارت دیکھیے، وَتُبْتَعُ لَهُ أَمَةٌ مِّن مَّالِهِ تَخْتِنُهُ إِن كَانَ لَهُ مَالٌ فَإِن لَّمْ يَكُن لَّهُ مَالٌ ابْتَاعَ لَهُ الْإِمَامُ مِن بَيْتِ الْمَالِ أَمَةً فَإِذَا خَتَنَتْهُ بَاعَهَا وَرَدَّ ثَمَنَهَا إِلَى بَيْتِ الْمَالِ. اب دیکھیے دوسرا حکم ہے خنثیٰ مشکل کے لیے، وَتُبْتَعُ لَهُ أَمَةٌ مِّن مَالِهِ، اور خریدی جائے اس کے لیے باندھی اس کے مال سے. خریدی جائے خنثیٰ مشکل کے لیے باندھی اس کے مال سے. کیوں خریدی جائے؟ تَخْتِنُهُ، جو اس کی ختنہ کرے، ان کا نہ لہو مال، اگر اس کے پاس مال ہو تو اس کے مال سے خریدی جائے. فَإِن لَمْ يَكُن لَهُ مَالٌ، اور اگر اس کے پاس مال نہ ہو، اِبْتَعَ لَهُ الْإِمَامُ مِن بَيْتِ الْمَالِ أَمَةً، اور اگر اس کے پاس مال نہ ہو تو خریدے اس کے لیے امام باندی بیت المال سے. فَإِذَا خَتَنَتْهُ،
پھر جب وہ ختنہ کر چکے با اگا تو اس باندی کو بیچ دے, ورد ثمن اگا الى بیت المال اور واپس کر دے باندی کی قیمت بیت المال کی طرف. آسان مسئلہ ہے کہ خنسا بڑا ہو چکا ہے, بالغ ہو چکا ہے اور اس کے ختنہ کرنے کی ضرورت ہو تو اس کے ستر کو مرد کے لیے دیکھنا ناجائز, کیونکہ وہ عورت ہے اور عورت کے لیے دیکھنا بھی ناجائز ہے کیونکہ وہ مرد ہے, اس کا معاملہ ہی مشکل ہے. اس لیے آخری شکل یہ ہے کہ اگر اس کے پاس مال ہو تو اس سے اس کے لیے باندی خریدے اور وہ باندی اس کی ختنہ کر دے, یا اگر اس کے پاس مال نہ ہو تو امام بیت المال سے اس کے لیے باندی خریدے اور وہ باندی ختنہ کر دے, اور ختنہ کرنے کے بعد باندی بیچ دے اور اس کی قیمت بیت المال میں دوبارہ جمع کروا دے. چونکہ باندی جو ہے وہ مملوکہ ہے, اب وہ خنسا کے لیے خنسا مشکل اس کا آقا ہو جائے گا, اور مملوکہ اپنے آقا کی شرمگاہ دیکھ سکتی ہے. اب اگر خنسا مرد ہو تب بھی تو کوئی اشکال نہیں کیونکہ باندی اس کی مملوکہ ہے, اور اگر خنسا عورت ہو تب بھی کوئی حرج نہیں کیونکہ ایک عورت دوسری عورت کی شرمگاہ ضرورت کے وقت دیکھ سکتی ہے. بطور نوٹ کے ایک بات یاد رکھے کہ یہ حکم اس وقت ہے جبکہ خنسا قابل شہوت ہو, اور اگر ایسا نہیں ہے تو مرد و عورت دونوں کے لیے ختنہ جائز ہے. اگر خنسا کے پاس مال ہو تو اس کے مال سے باندی خریدی جائیں گے, اگر مال نہ ہو تو بیت المال سے امام باندی خریدے گا اور خریدنے کے بعد اس کو بیچ دے گا, اس لیے کہ باندی کا خریدنا ضرورت کے تحت تھا اور ختنے کے بعد ضرورت ختم ہو گئی اور اسی سمن کو بیت المال کی طرف لوٹا دیا جائے گا. اب وہ ان مات سے اگلا مسئلہ دیکھیے, میراث کا مسئلہ ہے. دیکھیے خنسا مشکل کے متعلق, وَإِن مات ابوه وخلف ابنا وخنسا فالمال بينهما عند ابي حنيفة رحمه الله على ثلاثة اسهم للابن السهمان وللخنسا سهم وهو انثى عند ابي حنيفة رحمه الله تعالى في الميراث الا ان يثبت غير ذلك. اور اگر مر جائے اس کا باپ, اور اگر مر جائے خنسا, اور اگر مر جائے اس کا باپ, و خلف ابنا و خنسا, اور چھوڑے ایک بیٹا اور ایک خنسا, فالمال بینهما, تو مال دونوں کے درمیان امام صاحب رحمہ اللہ کے نزدیک تین سہام پر تین حصوں پر تقسیم ہوگا. للابن سہمان, لڑکے کے لیے دو حصے, وللخنسا سہم, اور خنسا کے لیے ایک حصہ, اور وہ خنسا مؤنث ہے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک میراث میں الا ان يثبت غير ذلك, مگر یہ کہ اس کے سوا کچھ اور ثابت ہو جائے. اس مسئلے کی تشریح یہ ہے کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک میراث کے سلسلے میں خنسا مؤنث کے حکم میں ہے, اس لیے باپ مرا اور ایک لڑکا اور ایک خنسا چھوڑا تو لڑکے کو پورے مال کے دو حصے ملیں گے اور خنسا کو ایک حصہ ملے گا, اور مال تین حصوں پر تقسیم کیا جائے گا. یعنی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ خنسا مشکل کے سلسلے میں, خنسا مشکل کے میراث کے سلسلے میں اس کو عورت تسلیم کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ خنسا عورت ہو یہ کم درجہ ہے اور یقینی ہے, اس لیے اسی پر فیصلہ کیا جائے گا. آگے کی عبارت دیکھیے, وقال للخنثى نصف ميراث الذكر ونصف ميراث الانثى وهو قول الشعبي, اور صاحبین نے فرمایا خنسا کے لیے مذکر کی میراث کا آدھا اور مؤنث کی میراث کا آدھا ہوگا,
اور یہی قول ہے امام شعبی کا. یہاں سے صاحبین کے قول کی تشریح کی جا رہی ہے کہ صاحبین کے نزدیک خنثا کو میراث میں بھی مذکر اور مؤنث کے درمیان رکھیں گے. جس طرح اوپر ابھی ایک مسئلہ آیا تھا کہ نماز میں بھی درمیان میں, تو میراث میں بھی درمیان رکھیں گے, اس لیے مؤنث سے آگے اور مذکر کے حصے سے کم ملے گا. امام ابو حنیفہ اس کو مؤنث کے حکم میں تسلیم کرتے ہیں میراث کے سلسلے میں. صاحبین یہ فرماتے ہیں کہ درمیان میں رکھیں گے. درمیان میں رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ مذکر کے حصے سے کم اور مؤنث کے حصے سے زیادہ, اور اس کا حساب اس طرح کیا جائے گا کہ مذکر کو جتنا حصہ ملے گا اس کا آدھا کیا جائے اور مؤنث کو جتنا حصہ ملے گا اس کا آدھا کیا جائے, اور دونوں حصوں کو ملا کر خنثا کو دیا جائے, جس سے مؤنث سے آگے ہو جائے گا اور مذکر سے کم ہو جائے گا, اور دونوں کے درمیان جو حصہ ہوگا وہ مل جائے گا. آگے کی عبارت دیکھیے, واختلف فی قیاس قولہ فقال ابو یوسف المال بینہما علی سبعۃ اسہم للابن اربعۃ وللخنثی ثلاثۃ, وقال محمد المال بینہما علی اثنی عشر سہم للابن سبعۃ وللخنثی خمسۃ. اور اختلاف کیا صاحبین امام شعبی کے قول کے قیاس میں. چنانچہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے فرمایا کہ مال ان کے درمیان سات حصوں پر تقسیم ہوگا, بیٹے کے لیے چار اور خنثا کے لیے تین. اور امام محمد رحمہ اللہ نے فرمایا کہ مال ان دونوں کے درمیان بارہ حصوں پر تقسیم ہوگا, بیٹے کے لیے سات اور خنثا کے لیے پانچ. یہ ایک اختلافی مسئلہ ہے, ہم اس کو القول المختار میں اس مسئلے کی وضاحت دیکھتے ہیں. چلیے دیکھیے القول المختار, یہ کتاب ہے القول المختار فی مسائل القدور والاختیار. اس کتاب میں قدوری کے اندر جو اختلافی مسائل ہیں اس میں راجح قول کو بیان کیا گیا ہے. تو دیکھیے خنثا کی میراث, اگر خنثا کے والد کا انتقال ہو جائے اور ایک لڑکا اور ایک خنثا چھوڑے, جو مسئلہ بھی ہم نے امام قدوری میں پڑھا وہی ہے, اور یہ تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک دونوں کے درمیان مال تین حصوں میں تقسیم کیا جائے گا, بیٹے کے دو حصے اور خنثا کا ایک حصہ. امام صاحب رحمہ اللہ کے نزدیک میراث میں خنثا مؤنث ہے الا یہ کہ اس کے علاوہ ثابت ہو. صاحبین فرماتے ہیں کہ خنثا کو مذکر کی میراث کا آدھا ملے گا اور مؤنث کی میراث کا آدھا. یہ تو قدوری کی عبارت ہو گئی. نیچے صاحب ہدایہ فرماتے ہیں ان کی عبارت دی گئی ولی ابی حنیفہ سے. اب آگے دیکھیے امام صاحب کی دلیل. امام صاحب جو مؤنث تسلیم کرتے ہیں اس کی دلیل, امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ یہاں ابتداءً مال ثابت کرنے کی ضرورت پیش آئی ہے اور مؤنث کی میراث اقل اور متیقن ہے, اس سے زائد میں شک ہے, لہذا جو یقینی ہے ہم نے اس کا فیصلہ کر دیا اس پر اکتفا کرتے ہوئے. یعنی مؤنث کی میراث کم ہے اور یقینی ہے اس لیے اس کا فیصلہ کر دیا گیا, اس لیے کہ مال شک کی وجہ سے واجب نہیں ہوتا. خلاصہ یہ کہ عقل جو مؤنث کا حصہ و بالیقین ثابت ہے اور اکثر کے استحقاق میں شک واقع ہے, لہذا خنثا کو مؤنث کا حصہ دیا جائے گا. شامی کی بھی عبارت نقل کی گئی ہے, مجموع الانہر کی بھی عبارت نقل کی گئی ہے. یہ سب عبارات نقل کرنے کے بعد بطور نوٹ کے اس مسئلے کی وضاحت فرمائی ہے. دیکھیے نوٹ, اس مسئلے میں صاحب قدوری اور دیگر حضرات نے امام صاحب رحمہ اللہ اور صاحبین رحمہ اللہ کا اختلاف ذکر کیا ہے, جیسا کہ ابھی آپ نے دیکھا. اسی کو صاحب ہدایہ اور دیگر حضرات نے اختیار کیا ہے, لیکن علامہ عینی, علامہ ظفر عثمانی اور دیگر حضرات کی تحقیق کے مطابق اختلاف صرف امام ابو یوسف کا ہے. امام محمد امام صاحب کے ساتھ ہے,
پہلے امام ابو یوسف بھی امام صاحب کے ساتھ تھے، بعد میں انہوں نے امام شعبی کے قول کو اختیار کر لیا تھا، لیکن علامہ زیلعی نے شمس الائمہ کے حوالے سے لکھا ہے کہ بعد میں اس قول سے رجوع کر لیا تھا اور یہی صحیح ہے۔ خلاصہ یہ نکلا کہ صاحبین کا قول بھی امام صاحب کے قول کی طرح ہے، انہوں نے فقط امام شعبی کے قول کی تشریح کی، اسے اختیار نہیں کیا ہے۔ یعنی خلاصتاً یہ بات ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ جو فرماتے ہیں کہ خنثیٰ میراث کے سلسلے میں مؤنث ہے، مؤنث تسلیم کرتے ہیں، اور بیٹے کو دوگنا حصہ اور عورت کے لیے ایک حصہ، اور خنثیٰ کے لیے جو ایک حصہ تسلیم کرتے ہیں وہی راجح قول ہے، جیسے کہ نیچے علامہ عینی وغیرہ کی بھی عبارت دی گئی، علامہ ظفر احمد عثمانی کی بھی عبارت دی گئی ہے، اور یہی بات علامہ فرندی، علامہ حسکفی وغیرہ بھی فرماتے ہیں۔ اب اور مزید خنثیٰ مشکل کے میراث کا مسئلہ ہم دیکھتے ہیں بطور سہولت آسانی پیدا کرنے کی غرض سے، اور اس مسئلے کی وضاحت دیکھ لیتے ہیں۔ ایک سوال ہے، خنثیٰ مشکل کی میراث کا کیا حکم ہے؟ جواب، اس میں پوری تفصیل دی گئی ہے۔ خنثیٰ وہ فرد ہے جس میں مذکر و مؤنث دونوں جنس کی علامت پائی جائے۔ ایسے فرد کے بارے میں شرعی حکم یہ ہے کہ اگر وہ بالغ ہونے سے پہلے لڑکی کی طرح پیشاب کرے، یا اگر بالغ ہونے کے بعد اس کی داڑھی نکل آئے، یا عورت سے ہم بستری کے قابل ہو جائے، یا مردوں کی طرح اسے احتلام ہونے لگے، تو مرد شمار ہوگا اور اس کے احکام لڑکوں والے ہوں گے، اور میراث میں بھی اسے لڑکے کے مانند حصہ دیا جائے گا۔ اگر لڑکوں کی علامت ہے تو لڑکا تسلیم کیا جائے گا، اور میراث میں بھی وہی مسئلہ ہے۔ اور اگر وہ فرد بالغ ہونے سے قبل لڑکی کی طرح پیشاب کرے، یا اگر بلوغت کے بعد اس کا سینہ نکل آئے یا حیض آنے لگے، تو اس پر عورت کے احکام مرتب ہوں گے اور میراث میں بھی اسے لڑکی کے مانند حصہ دیا جائے گا۔ یعنی اگر بلوغت کے بعد لڑکی والی علامتیں ہو گئی یا لڑکے والی علامت ہو گئی، تو جو علامتیں ظاہر ہوگی میراث میں بھی وہی مسئلہ ہے۔ اب آگے دیکھیے، اور اگر کوئی علامت بھی ظاہر نہ یا یہ علامات باہم متعارض ہو اور پہچان مشکل ہو، تو پھر وہ خنثیٰ مشکل کہلاتا ہے۔ یعنی جب تک لڑکا یا لڑکی میں سے کسی ایک جانب رجحان پایا جائے تو اسے اسی جنس کے ساتھ ملحق کر دیا جائے گا، بالفرض رجحان کی کوئی صورت نہ ہو اور دونوں کی علامت یکساں ہو، اور ایسا شاذ و نادر ہی ہوتا ہے، بہت کم ہوتا ہے، تب اسے خنثیٰ مشکل کہا جائے گا، اس کا معاملہ مشکل ہو جاتا ہے۔ چونکہ خنثیٰ مشکل کا عورت یا مرد ہونا یقینی نہیں ہوتا، اس لیے اس سے متعلق وراثت کے احکام ذکر کرتے ہوئے فقہاء کرام نے احتیاط سے کام لیا ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک خنثیٰ مشکل کو میراث کے حصے میں سے کم تر حصہ دیا جائے گا، وہی مؤنث اس کو تسلیم کرتے، یعنی مذکر شمار کرنے کی صورت میں کم حصہ ملتے تو مذکر شمار کیا جائے گا، اور اگر مؤنث شمار کیے جانے میں کی صورت میں کم حصہ ملتا ہے تو مؤنث شمار کریں، اور اسی میں احتیاط ہے۔ مثلاً ایک شخص کا انتقال ہوا اور اس نے ورثہ میں خنثیٰ مشکل اور ایک بیٹا چھوڑا، تو خنثیٰ کا وراثت میں ایک حصہ اور بیٹے کو دو حصے ملیں گے، اور اگر کسی نے وہ ورثہ میں ایک بیٹی اور ایک خنثیٰ مشکل چھوڑا تو دونوں کو برابر ملے گا۔ فتاوی ہندیہ کی عبارت آگے نقل کی گئی ہے۔ تو یہ خنثیٰ مشکل کے متعلق پوری تفصیل کے ساتھ مسئلے کی وضاحت کر دی گئی۔ آج کا درس ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ اخیر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں علم و عمل، فہم سمجھ اور اخلاص میں خوب خوب برکت عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.